کے تمام طبقات کو دعوت والے طور پر مجتمع فرما دے، اے اللہ امت کے ایک ایک فرد کو اپنے دین کے مجتمع غم پیدا فرما دے، اے اللہ ایک ایک فرد کو اپنے دین کا داعی بنا دے، اے اللہ انسان کا جیسا حق ہم سے ادا نہ ہوا، اے اللہ انسان کا جیسا حق ہم سے ادا نہ ہوا، اے اللہ ہماری کوتاہیوں کو معاف فرما دے، اے اللہ ہمارا سب سے بڑا ظلم وہ نبیوں والی محنت کو چھوڑ دینا ہے، اے اللہ ہمارا سب سے بڑا ظلم وہ اس محنت کو چھوڑ دینا ہے جن میں آتا ہے، اے اللہ اس محنت میں شامل نہ فرما، اے اللہ جیسا کام کو ہم سے چاہتا ہے، اے اللہ جیسا کام کو ہم سے چاہتا ہے، اے اللہ اسی جہد پر کام کرنے کی توفیق نصیب فرما دے، اے اللہ انبیاء والی فکریں ہمارے اندر پیدا فرما دے، اے اللہ صحابہ والی فکریں ہمارے اندر پیدا فرما دے، اے اللہ صحابہ والا جذبہ ہمارے اندر پیدا فرما دے، اے اللہ صحابہ والا اقتدار السلام عليكم.
Ini. Berarti apa?